تین بجے تک وہ کراچی پہنچیں گے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے مختلف علاقوں میں کیمپس لگا دیے گئے ہیں جہاں کارکنان کا رش ہے۔ کارکنان اپنے رہنما کی وطن واپسی پر خوشی سے سرشار ہیں۔ استقبالیہ کیمپس میں کارکنان نے رات گئے پارٹی ترانوں پر رقص کیا اور خوب ہلا گلا بھی کیا، اور اس وقت بھی یہی سلسلہ جاری ہے۔ شارع فیصل پر مختلف جگہوں پر کیمپس لگا دیے گئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایس ایس یو کی کمانڈ اینڈ کنٹرول وین بھی پہنچ چکی ہے۔ اسی پر کچھ مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز ثاقب عالم سے۔ جی ثاقب عالم، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کراچی ایئرپورٹ اولڈ ٹرمینل پہ، جہاں اب سے کچھ دیر کے بعد پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین آصف علی زرداری 18 ماہ کی جلا وطنی کاٹنے کے بعد کراچی پہنچیں گے، وطن پہنچیں گے۔ وطن پہنچنے پہ وہ اپنے تمام تر کارکنان سے جو ہے وہ خطاب کریں گے۔ اس وقت اولڈ ٹرمینل پہ جو ہے وہ کارکنان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ بڑی تعداد کے اندر کارکنان جو ہے وہ اولڈ ٹرمینل کا رخ کر رہے ہیں اور اپنے قائد سے جو ہے وہ خطاب سننے کے لیے جو ہے وہ بےتاب نظر آتے ہیں۔ اس وقت جلسے کی تیاریاں جو ہے وہ مکمل ہیں اور تمام تر جو کارکنان ہیں ان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بات کر لی جائے تو اولڈ ٹرمینل سے لے کے اسٹار گیٹ تک جو ہے تمام تر جو ایریا ہے اس میں پولیس کے سینکڑوں کی تعداد میں جوان تعینات ہیں، جبکہ ایس ایس یو سمیت دیگر جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار ہیں وہ بھی جو ہے تمام تر پنڈال کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں۔ اور یہ اسپیشل موبائل جو ہے نظر آ رہی ہے جس کو کہ سرویلنس موبائل کہا جاتا ہے۔ اس موبائل کے ذریعے جو ہے جلوس کی جو تمام تر صورتحال ہے اس کی مانیٹرنگ کی جائے گی۔ اس موبائل کے اندر تقریباً 10 کے قریب جو ہے وہ کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ ان تمام تر کیمروں کی جو ہے باقاعدہ طور کے اوپر مانیٹرنگ جلسہ گاہ میں بھی جو ہے اسپیشل گاڑی موجود ہے جس کے ذریعے کی جا رہی ہے۔ اس گاڑی کو جو ہے وہ وائی فائی کے ذریعے کنیکٹ کیا گیا ہے، اس سے ملنے والی فوٹیجز جو ہے وہ یہاں پہ بھی مانیٹر کی جا رہی ہے، جبکہ اسی وائی فائی سسٹم کے ذریعے اس کی جو فوٹیجز ہے وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول روم جو سی پی او آفس میں موجود ہے، پولیس ہیڈ آفس کے اندر موجود ہے، وہاں پہ بھی جو ہے اس کی تمام تر جو ہے وہ مانیٹرنگ کی جائے گی۔ سیکیورٹی کو انتہائی خاطر خواہ رکھا گیا ہے آج کے اس پروگرام کے اندر۔ جس طرح سے کارکنان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، دیکھا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد میں یہاں پہ کارکنان ہوں گے۔ ان تمام تر کارکنان کی سیکیورٹی کو جو ہے وہ خاطر خواہ رکھتے ہوئے تمام تر انتظامات کیے گئے ہیں۔ سرویلنس موبائلز یہاں پہ موجود ہیں، اس کے علاوہ دیگر کیمرے یہاں پہ نصب کیے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ پولیس کی بھاری نفری جو ہے یہاں پہ تعینات کی گئی ہے۔ دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی جو ہے وہ جو جلسہ ہوگا اس کو سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ جو پیپلز پارٹی کے کارکنان ہیں وہ بھی جو ہے معاونت کریں گے۔ رضاکار کارکنان تمام تر کارکنان کو بٹھانے سے لے کے ان کو گائیڈ کیا جا رہا ہے کارکنان کی جانب سے کہ کس طرح آنا ہے، کس طرح بیٹھنا ہے، تلاشی کا عمل بھی جاری ہے۔ تو سیکیورٹی جو ہے وہ انتہائی خاطر خواہ نظر آ رہی ہے۔ جیسا کہ رہنماؤں نے بھی یہی کہا تھا کہ جلسے کو جو ہے وہ فل پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، جو یہاں پہ لوگ آئیں گے ان کو ہر طرح سے جو ہے اکوموڈیٹ کیا جائے گا۔ بالخصوص سیکیورٹی سب سے اہم ایک معاملہ ہوتا ہے، اس کو جو ہے خاصا مرونہ منت رکھا گیا ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہاں پہ آنے والے جو افراد ہیں ان کو کسی قسم کی کوئی مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ جی شکریہ ثاقب عالم، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آصف علی زرداری آج سپہر 3 بجے کراچی پہنچ